अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे। दोस्तों और साथियों, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देख लेना, क्योंकि हर मुसलमान को लाजमी और ज़रूरी है ये पैगाम सुनना, ये वीडियो देखना। बहुत ही अहम और ज़रूरी बातें हैं इसमें। तो सबसे पहले मैं आप हज़रात से गुजारिश करूँगा वीडियो शुरू करने से पहले कि हमारे इस चैनल पर अगर आप नए मेहमान हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो बहुत ही अहम तरीन और ज़रूरी वीडियोज़ हैं। ये भी बहुत ही ज़रूरी वीडियो है, इसलिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को अभी लाइक कर दें। और साथ ही साथ दोस्तों, ये आपका काम है कि दूसरों तक इस पैगाम को पहुंचाना। मेरा इतना काम था कि मैंने आप तक इस वीडियो को भेजा, अब दूसरों तक इस वीडियो को, इस पैगाम को, इस मैसेज को भेजना आपका काम है, इसलिए वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों, मैं आप हज़रात को बता दूँ कि इस बार जो है अल्हम्दुलिल्लाह हम रमज़ानुल मुबारक के महीने में बहुत ही शान व शौकत के साथ रमज़ान के महीने में नमाज़ें अदा कर रहे हैं और रोज़े भी रख रहे हैं। दोस्तों और साथियों, जैसा कि आपको मालूम है कि पिछले साल हमें काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस बार जो है हमें किसी परेशानी का इंशाअल्लाह सामना करना नहीं पड़ेगा। चूँकि दोस्तों और साथियों, पिछले साल जो है फुल लॉकडाउन लगा हुआ था, इसलिए हम मस्जिदों में पूरी तरह से नमाज़ पढ़ने के लिए नहीं जा पाए थे। इसलिए दोस्तों, इस बार जो है हम तमाम मोमिनीन मस्जिदों में जाकर नमाज़ें अदा कर रहे हैं, तरावी की नमाज़ें भी पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों, मैं आप हज़रात को बता दूं कि इस बार जो है कोरोना का जो संकट है वो काफ़ी तेज़ी से फैला हुआ है, काफ़ी तेज़ी से कोरोना वायरस फैला हुआ है। यहाँ पर जो है साथियों, मैं आप हज़रात को बता दूं कि सरकार की काफ़ी कमी रही है। इसने कोई भी इंतज़ामात पहले से नहीं रखे, बल्कि यहाँ के नेता और यहाँ के लोग ये भूल बैठे थे कि अब दोबारा से कोरोना आ सकता है। लेकिन दोस्तों, मेरा जैसा कि मानना है कि कोरोना वायरस नहीं बल्कि एक अल्लाह का अज़ाब है। आप हज़रात कमेंट बॉक्स में अभी बताएं कि आपकी इस बारे में क्या राय है। दोस्तों और साथियों, जिस देश में प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ होने लगें, उस देश में ये अज़ाब तो बहुत कम अज़ाब है, बल्कि जहाँ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ हों, वहाँ अगर आग के गोले भी बरसें तो वो भी बहुत कम है दोस्तों। क्योंकि दोस्तों, जिसके सदक़े में हमें जान मिली, जिसके सदक़े में हमारी सांसें चल रही हैं, उसी की शान में गुस्ताखियाँ होती रही हों और हम जो है खामोश बैठे हों। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम खामोश नहीं हैं, हम मोमिनीन खामोश नहीं हैं, बल्कि उस पाखंडी जिसने जो है प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की थी, उसके ख़िलाफ़ हम आज भी खड़े हैं। लेकिन यहाँ के जो हुक्मरान हैं, उन्होंने जो लॉकडाउन लगा रखा है, इसी वजह से हम जो है खामोश हैं। तो आप हज़रात को मैं बता रहा था कि ईद उल फ़ितर की नमाज़ जो है इस बार कहाँ होगी और कैसे होगी। क्या सारे लोग ईद उल फ़ितर की नमाज़ पिछले साल की तरह ही अदा करेंगे, या फिर जो है सारे लोग इस बार जो है मिलकर ईदगाह में नमाज ईद उल फ़ितर अदा करेंगे। तो दोस्तों देखिए, सबसे अहम और ज़रूरी बात यह है कि यहाँ की हुकूमत क्या फ़ैसला करती है, उसका हमें इंतज़ार करना पड़ेगा। लेकिन हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि मौला इस वबा, इस बला को दूर कर दे और हम तमाम मोमिनीन को जिस तरह से हम ईद उल फ़ितर की नमाज़ पढ़ते हैं, उसी तरह से हम नमाज ईद उल फ़ितर अदा करें। आप हज़रात कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखते हैं। साथ ही साथ आप हज़रात को मैं बता दूं दोस्तों कि ईद उल फ़ितर की जो नमाज़ हम पढ़ने के लिए जाती हैं, तो यकीनन तमाम मुस्लिम भाई जितने भी लोग होते हैं, सभी पूरा गांव, पूरी बस्ती वहां पर जमा होती है। नमाज ईद उल फ़ितर अदा करने के बाद हम सब लोग आपस में गले मिलते हैं, मुसाफ़ा करते हैं, मुआनिका करते हैं, और जो हमारे पेश इमाम होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें भी हम जो है नजराने से नवाजते हैं और बहुत सारी दुआएं मिलती हैं, बहुत अच्छा माहौल लगता है। लेकिन दोस्तों, इस कोरोना वायरस के चलते हुए काफ़ी खुशियां जो है हमारी जो है बदलती चली गई, यानी कि हम उन खुशियों को नहीं हासिल कर सके। जैसा कि आपको मालूम है कि पिछले साल जो है ईद उल फ़ितर की नमाज़ हम अदा नहीं कर पाए थे, लेकिन इस बार इंशाअल्लाह तबारक व तआला ईद उल फ़ितर की नमाज़ भी अदा करेंगे और इंशाअल्लाह ताला अलविदा की नमाज़ भी शान व शौकत के साथ ही अदा करेंगे। तो आप हज़रात को मैं बता दूं कि एहतियात बहुत ज़रूरी है। देखिए दोस्तों, जान है तो जहान है।
یعنی کہ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ حضرات جو ہے اتنی ناغوری نہ کریں، اتنی بے غوری نہ کریں کہ یہ کورونا وائرس کچھ بھی نہیں ہے۔ دوستو اور ساتھیو، ہمیں احتیاط برتنا بہت ضروری ہے، احتیاط سے رہنا ہے، احتیاط کے ساتھ جو ہے ہمیں عید الفطر کی نماز پڑھنے کے لیے جانا ہے، ٹھیک ہے، اور احتیاط کے ساتھ ہی ہم اپنے ابھی گھروں میں رہیں، باہر نہ نکلیں تو بہت بہتر رہے گا، کیونکہ دوستو اور ساتھیو اس وقت جو زیادہ باہر نکل رہا ہے، زیادہ ادھر ادھر گھوم رہا ہے، تو وہی جو ہے اس بلا میں ملوث ہو رہا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ حضرات سے ایک مؤدبانہ اپیل اور گزارش کروں گا کہ اب جو ہے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ سارے مسلمین تمام لوگ اس وقت جو ہے شاپنگ کیا کرتے ہیں، عید الفطر کی شاپنگ میں جایا کرتے ہیں، عید الفطر کے لیے نئے نئے کپڑے، نئے نئے لباس کو خریدنے کے لیے مارکیٹ میں جاتے ہیں۔ لیکن اگر آپ چاہیں تو اس بار اگر نہ جائیں بلکہ اپنے شہر، اپنے ہی گاؤں سے کچھ کپڑے خرید کر سلوا لیں، اور اگر یہ اچھا رہے گا دوستو، کیونکہ اس وقت جو ہے شہر میں جانا، باہر جانا، دور جانا شاپنگ کے لیے، یہ ہمارے لیے خطرناک ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ وائرس جو ہے باہر نکلنے سے ہی پھیل رہا ہے، اور اس وقت جو ہے دوستو اور ساتھیوں بہت ہی خطرناک بخار چل رہا ہے۔ چونکہ آپ حضرات کو یہ معلوم ہے کہ یہ موسم ہی ایسا ہے، یہ موسم جب آتا ہے تو ہر شخص کو بخار آنا لازمی ہوتا ہے، لیکن چونکہ اس بار جو ہے کورونا وائرس کا بھی سنکٹ ہے، کورونا وائرس بھی پھیلا ہوا ہے، تو یہ بخار جو ہے کسی اور رنگ میں تبدیل ہو جا رہا ہے، یعنی کہ بخار ہوتا ہے، اس کے بعد دھیرے دھیرے وہ بڑی بیماری بن کے انسان کی جان کو لے لیتا ہے۔ اس لیے آپ حضرات سے مؤدبانہ گزارش اور اپیل ہے کہ آپ اگر چاہیں تو اپنے ہی بستی سے خرید کر کپڑے سلوائیں عید الفطر کے لیے، ٹھیک ہے دوستو اور ساتھیوں، اور اگر باہر نہ نکلیں تو یہ بہت ہی اچھا اور بہتر رہے گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ دوستو میں آپ حضرات سے گزارش کروں گا کہ جو پاخنڈی نرسنگانند جس نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، اس نالائق بدبخت کو ہم نہیں چھوڑیں گے۔ یقیناً مفتی سلمان ازہری صاحب نے جو چیلنج دیا تھا اور اب اس کو ملتوی کر دیا گیا ہے، وہ آپ حضرات کو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کیا وجہ رہی ہے اس کو ملتوی کرنے کی، ایک بار پھر سے بتا دیتا ہوں۔ چونکہ اس وقت جو ہے دیش کے حالات کافی نازک ہیں، کافی بگڑے ہوئے ہیں کورونا کی وجہ سے، اس لیے دوستو اور ساتھیوں حضرت مفتی سلمان ازہری صاحب اور آپ کے اکابرین نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس وقت جو ہے اس مباحثے کو نہیں کیا جائے گا، بلکہ جب یہ بلا وبا دور ہو جائے گی، نارملی جو ہے یہاں کا موسم ہو جائے گا، اس کے بعد یہ مباحثہ جب چاہیں جب کر لیں۔ لیکن دوستو اور ساتھیوں میں آپ حضرات کو بتا دوں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم نے مباحثے کو کینسل کر دیا ہے اور ہم جو ہے پیچھے ہٹ گئے ہیں، ہم آج بھی حاضر ہیں گستاخی نبی کی جان لینے کے لیے یا پھر اپنی جان دینے کے لیے۔ دوستو اور ساتھیوں جس دیش میں ایسے پالتو کمینے کتے نبی کے گستاخ پلتے ہوں، اس دیش میں ہمارے لیے سانس لینا بھی جو ہے حرام ہے۔ دوستو میں آپ حضرات کو بتا دوں، اب کیا کر سکتے ہو، اس وقت جو ہے یہاں کی جو حکومت ہے، یہاں کے حکمراں ہیں، وہ اس کے سپورٹ میں لگے ہوئے ہیں، تو پھر کیا ہو سکتا ہے، لیکن تب بھی ہم نہیں پیچھے ہٹنے والے ہیں۔ الحمدللہ ہم جب تک اس کا سر تن سے جدا نہیں ہو جاتا ہے ہم نہیں مانیں گے، کیونکہ دوستو اور ساتھیوں نبی کے گستاخ کا اس دنیا میں نہ جینا صحیح ہے نہ رہنا صحیح ہے، کیونکہ دوستو اور ساتھیوں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم یہاں پر آئے ہیں وہ نبی کے صدقے میں آئے ہیں، ہمیں لباس ملا وہ نبی کے صدقے میں، ہمیں سانسیں ملی وہ نبی کے صدقے میں، ہمیں اچھے اچھے مکانات، اچھی جگہیں رہنے کو ملی وہ نبی کے صدقے میں، بلکہ یہ دنیا، یہ سنسار نبی کے صدقے ہی میں ملا ہے ہمیں، اور اسی نبی کی شان میں یہاں گستاخی ہوتی ہے اور ہم خاموش بیٹھے رہیں، یہ بہت ہی بری اور بیکار بات ہے۔ لیکن الحمدللہ ہندوستان کے علماء کرام نے اور مفتیان اعظام نے یہ دکھا دیا کہ ہم جو ہے نبی کی شان میں گستاخی ہونے پر اپنی جان دے بھی سکتے ہیں اور جان لے بھی سکتے ہیں۔ تو دوستو اور ساتھیوں آپ حضرات اس کے بعد یاد رکھیں، یعنی کہ 30 اپریل کو تو ابھی یہ مباحثہ نہیں ہوگا، لیکن انشاءاللہ تعالی آگے مباحثہ ہوگا،
اور اگر وہ پاخنڈی آتا ہے تو مباہلہ ہوگا، بلکہ مجھے امید نہیں ہے کہ وہ پاخنڈی جسے نہ اپنے دھرم پر یقین ہے، نہ اپنی کتاب پر یقین ہے، نہ اپنے دھرم گروؤں پر یقین ہے، وہ کیسے آ سکتا ہے جس سے پہلے ہی جو ہے پتہ ہے کہ میں جہنمی ہوں، میں دوزخی ہوں، وہ کس طرح سے یہاں آ جائے گا؟ وہ تو بس یہ سوچ رہا ہے کہ مجھے اس دنیا ہی میں رہنا ہے اور مرنا ہی نہیں ہے۔ دوستو اور ساتھیو، جیسا کہ آپ کو بتا دوں میں کہ ان کافروں کے لیے یہ دنیا جنت ہوا کرتی ہے اور مسلموں کے لیے، ایمان والوں کے لیے قید خانہ۔ تو ہمیں اس قید خانے میں کب تک رہنا ہے؟ ٹھیک ہے، ہم یہاں کے ایک مسافر ہیں، ہماری اصل منزل قبر ہے اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہے۔ تو دوستو اور ساتھیو، اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔